اس کے کرم کے اور اونچی آواز سے سبحان اللہ اس کے کرم کے سب کے بھکاری اس کے کرم کے سب کے بھکاری کیا راجا مگا راجا ہے کیا راجا مگا راجا ہے کیا راجا مگا راجا ہے اس کے کرم کے سب کے بھکاری کیا راجا مگا راجا ہے جو جانا چاہتے ہیں وہ جائے جس کو بیٹھنا ہے اس کو تو آپ ڈسٹرب نہ کریں یا جائیے یا پھر بیٹھیے بیٹھ جائیے بھائی صاحب بیٹھ جائیے بس 5 منٹ بیٹھ جائیے بیٹھ جائیے میرے بھائی آپ سیدھا ہاتھ اٹھا کر کہیں یا غریب نواز اونچی آواز سے اب غریب نواز کی محبت میں پھر سے دو ہاتھ اٹھا کر بولیں یا غریب نواز اس کے کرم کے سب بھکاری کیا راجا مگا راجا کرسی پر کوئی بھی بیٹھ راجا تو میرا راجا راجا تو میرا راجا کرسی پر کوئی بھی بیٹھ راجا تو میرا راجا راجا تو میرا راجا بے شک میرا موئی محمد کی آل ہے بے شک میرا موئی محمد کی راجا راجا تو میرا راجا کرسی پر کوئی بھی بیٹھ راجا تو میرا راجا راجا تو میرا راجا سجر والا پیر میرا سیدا کلا لگا سجر والا پیر میرا سیدا کلا لگا راجا تو میرا راجا گا